आज इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की रियासत ने अपने बलोची भाइयों जो कि इंसाफ मांग रहे थे उनके ऊपर जुल्म की इंतहा कर दी। इसके ऊपर बड़ी मुफस्सल बात करेंगे, असल माजरा आपको समझाएंगे। शेर अफजल मरवत फिर से मुश्किल में आ गए, एक तगड़ा केस उनके खिलाफ आ गया। रियासती चोर आज कैसे धोखा खा गया, ये भी बड़ी दिलचस्प कहानी है। परवेज़ इलाही की इमरान खान से मोहब्बत फिर जाग उठी, क्या क्या कह दिया, आपसे इस पर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी। आपसे महत्वपूर्ण बलूचिस्तान सबसे पहला हमारा मौजू। सबसे पहले तो हम मज़ामत करते हैं इस बात की, महरंग बलोच जो हैं उन्होंने बाप दुनिया से उनके चले गए, भाई चला गया, हज़ारों लोग बलोची जो थे वो दुनिया से चले गए। फिर इन्होंने सख्त सर्दी में कोयटा से बैठे, रातों को बैठे, लॉन्ग मार्च किया, रास्ते में रुकावटें आई, बिल आखिर दारुल हुकूमत इस्लामाबाद पहुँचे। वहाँ पर कुछ मुज़ाकरात होते रहे, कहा गया पार्क में चले जाओ। महरंग बलोच ने कहा कि पार्क में जाके हमने कोई पिकनिक तो नहीं मनानी, हमें एहतजाज करना है और सड़कों के ऊपर करना है। फिर क्या हुआ कि रात के पहर में डंडे मारे गए, औरतों को घसीट के लेके चले गए, पूरा में एहतजाज था। वाटर कैनन का इस्तेमाल किया गया दिसंबर सर्दी के इस महीने में, और लोग रोए, चीखे, चिल्लाए, और माएँ आज तक घूम घूम के अपने बच्चों को रो रही हैं, तलाश कर रही हैं, और काश उनको कोई बता दे कि हमने आपके बेटे को मार दिया, आपका खामद दुनिया से चला गया। फिर इनके अंदर जो सस्पेंस है मर जाएगा, इंतज़ार ख़त्म हो जाएगा। वो फिर सोच लेंगी हाँ वो मर गया तो लिहाजा इंतज़ार नहीं करना चाहिए। लेकिन बलूचिस्तान पाकिस्तान का हिस्सा, पाकिस्तान इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान कहलाता है। अगर ये बलूचिस्तान पाकिस्तान का हिस्सा है तो बलोची फिर हमारे हैं, वो उसी आइन और कानून के अंडर आते हैं। वो कौन है जो इनके ऊपर जुल्म ढहाता है? वो कौन है जो बलूचिस्तान के लोगों के हर घर के सामने छावनी बना के बैठा है? बलूचिस्तान से सारी स्मगलिंग होती है। बलूचिस्तान के ऊपर अगर पाकिस्तान काबिज नहीं है तो फिर कौन है? मैं नहीं कह रहा, माजरत के साथ हाथ जोड़ता हूँ, ये बलोची कह रहे हैं कि बलूचिस्तान के हकूक पाक फौज खाती है। उसी रास्ते से ईरान से स्मगलिंग होती है, ये फौज मारती है, फौज अगवा करती है, सारे इल्ज़ामात उनके ऊपर लगते हैं, और जब वो इंसाफ मांगने आते हैं तो फिर उनको मारा जाता है। फिर मार मार के उनकी वो हालत कर दी जाती है कि जब इंसाफ मांगने के लिए निकलते हैं तो मार कुटाई, वाटर कैनन और इन चीज़ों के अलावा कुछ भी नहीं है। पहले हमने देखा था कि ये फौज कारोबार कर रही थी, प्लाटों को बेच रही थी, मकान बना रही थी, आंखें ठीक कर रही थी, दिल गुर्दे ठीक कर रही थी। जितना कारोबार करते हैं इनको कोई नहीं पूछता, कोई ऑर्डर नहीं करता, कोई यूनाइटेड नेशन भी इनसे हिसाब नहीं ले सकता। ये जिस किसी को मार दें, जिसके साथ जो कुछ मर्जी कर लें, जो कारोबार करें, जो करप्शन कर लें, जो मर्जी चीज़ें हो जाएं, को पापा जॉन्स के पिज़्ज़े बेच ले, किसी के 12 अरब रुपए के एहसासे हो जाएं, कोई आर्मी चीफ रिटायर्ड हो जाए, उसका हिसाब नहीं हो सकता। कोई सियासत में मुदाखलत करे, नवाज शरीफ कह दे कि जनरल फैज़ हमीद और जनरल बाजवा का हिसाब होना चाहिए, कोई नहीं पूछता। इमरान खान कहे इनके ऊपर FIR होनी चाहिए, इन्होंने हमला करवाया, उनके ऊपर FIR तक नहीं होती। अरशद शरीफ मर जाए, उल्टा उनकी फैमिली को हरासा किया जाता है, इंसाफ नहीं मिलता। इमरान रियाज को अगवा कर लिया जाता है, बहरे और गुंगे बन जाते हैं। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों का कचुम्बर निकाल दिया, बलूचिस्तान के ऊपर फिर आते हैं। मसला यह है कि बलूचिस्तान के अंदर पाक फौज के अपने मफादात हैं, जिन्होंने अपनी तरफ बाड़ लगा रखी है, उनकी तरफ कोई नहीं जा सकता। वो हर किसी के घर में जूतों समेत घुस जाते हैं, और इन बलोचियों को जिस बंदे ने, जिस इदारे ने जलील ख्वार कर रखा है, वो जब इंसाफ मांगने के लिए आते हैं तो तल्लत हुसैन और गरीदा फारूकी जैसे लोग बड़े बड़े किताबचे लिखते हैं कि ये लोग एहतजाज करने क्यों आए। इन्होंने रात को इस्लामाबाद में सोने वाले बड़े अमीर ज़ादों की जो खुशियाँ, ख्वाहिशें और आराम और सुकून था, जो नींद थी, वो हराम कर दी। ये शोर करते हैं। तल्लत हुसैन साहब, आपके बाप को कोई मार दे आपके सामने, आपकी माँ को कोई उठा के ले जाए, आपकी बीवी को कोई गले से पकड़े और उसके कपड़े फाड़ दे, उसको नंगा कर दे, तो फिर आपको कैसे महसूस होगा? ये बलोची हमारे भाई हैं। इन मुसलमान, एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का भाई है। हम एक छत की छतरी के तले रहते हैं। इन लोगों के वर्सा को मार दिया गया, किसी को अगवा कर दिया गया। ये इंसाफ मांगने आए हैं। बलूचिस्तान से वज़ीर आज़म अनवारुल्लाह काकड़ साहब हैं, बलूचिस्तान से चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा हैं, जो सबसे ज़्यादा आवाज़ उठाते रहे। आज क्यों नहीं बोलते? अब छुट्टियों पर चले गए हैं, वापस आएंगे। अब जब से चीफ जस्टिस बने आपको ये चीज़ें नज़र नहीं आती। अहमद मीर साहब ने इस इशू के ऊपर सबसे ज़्यादा आवाज़ उठाई। आज भी जब उनके ऊपर कहर बरसाया गया तो अहमद मीर साहब ने ट्वीट की, सहाफ़ियों के ऊपर मैं क्या कहूँ जो उनके टाउट बनते हैं, लेकिन सच ये है
جس کے اوپر یہ الزام لگا رہے ہیں اس کو وضاحت دینی پڑے گی. ان بلوچوں کے ساتھ ناانصافی نہیں ہونی چاہیے. آپ KPK کو بنگلہ دیش بنانا چاہتے ہو الیکشن میں دھاندلی کروا کے اور PTI کا کچمبر نکال کے. ان بلوچوں کو اگر یہ غدار ہیں تو کس کی ذمہ داری تھی ان غداریوں سے بچانا؟ اگر یہ پھر انصاف مانگتے ہیں تو اگر آپ ان کو انصاف نہیں دے سکتے تو کوئی دلیل تو دیجئے, کسی موضوع کے اوپر بات تو کریں. لیکن یہ ناانصافی ہے. میری بھی بہنیں ہیں, سب کی مائیں بہنیں ہیں, لیکن یہ عورتیں تھیں, یہ خواتین تھیں, ان کے ساتھ ایسے نہیں ہونا چاہیے تھا. ان کو کنونس کرتے, ان کو تاریخ دے دیتے, ہم آپ کے زندہ لوگوں کو واپس دے دیں گے. ہاں اگر انہوں نے کوئی جرم کیا ان کا ٹرائل کرو, ان کے سامنے ٹرائل کرو, جب کورٹ میں جائیں ان کے سامنے بتاؤ یہ ثبوت ہیں, یہ را کا ایجنٹ تھا, یہ افغانستان والوں کا ایجنٹ تھا, یہ فلاں کا ایجنٹ تھا, یہ ملک کا غدار ہے, اس نے جاسوسی کیا, ہم نے اس لیے اس کو پکڑا ہے. جب آپ اپنے حصے کا کام نہیں کرتے, دوسرے کو غدار کہتے ہیں, اس کو اٹھا لیتے ہیں, جب وہ اپنے حق کے لیے آواز اٹھاتے ہیں تو یہ ظلم ہے. ایسا مت کیجئے, یہ غلط ہے. پھر آپ دیکھیں کہ ریاستی چور کیسے دھوکہ کھا گیا کہ آج پیپلز پارٹی کے ایک شخص ہیں جو کاغذات نامزدگی جمع کروانے کے لیے جا رہے تھے, اور وہاں پہ ریاستی چور, میں ان کو کہوں گا, میں معذرت کے ساتھ اگر ان کا نام لوں آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں کہ یہ کون لوگ ہیں. امتیاز چودھری PP 68 نوشہرہ سے ہیں, اپنے کاغذات نامزدگی جمع کروا رہے تھے, اور ریاستی چور جو اس وقت تمبی سلوار قمیض پہن کے آتے ہیں نا, اس شخص نے ان کے کاغذات نامزدگی چوری کیے, اور چوری کرنے کے بعد اس نے کہا بھائی میں PTI کا نہیں ہوں, میں پیپلز پارٹی کا ہوں. تو لہٰذا اس طرح سے ریاستی چور نے, جو عوام کا محافظ ہے, جس کو وہاں جا کے بندوق لے کے لڑنا تھا, وہ لوگوں سے بیس بدل کر آتا ہے اور چوری کرتا ہے کاغذات نامزدگی, اور جب پتہ چلتا ہے کہ یہ پیپلز پارٹی کا ہے تو پھر اس کو چھوڑ دیا جاتا ہے, وہ بازیاب ہو جاتا ہے. آپ کیوں اس حد تک جا رہے ہیں؟ آپ کو کیا دشمنی ہے ان لوگوں سے؟ یہ 9 مئی کو وجہ بنا کے آپ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ یہ ریاستی چور آپ بن گئے ہیں. یہ آخری یاد رہ گئی تھی کہ ہمارے بہادر لوگ چور بن گئے, یہ لوٹتے ہیں لوگوں کو, یہ چوریاں کرتے ہیں. یقین جانیے میں نے کتنے عرصے سے کہا نہیں نام لینا, ان کے اوپر نہیں تنقید کرنی, لیکن بے بسی ہے, مجبوری ہے, لاچاری ہے. نفرت سے نفرت جنم لے گی, محبت کریں گے تو محبت ملے گی, پیار کریں گے تو آگے سے لوگ خلوص سے پیش آئیں گے. لیکن یہ جو حرکتیں آپ کر رہے ہیں اس دور کے اندر, جو موجودہ چند مہینوں میں یا 1 سال میں کام ہوا ہے, یقین جانیے آپ کے حوالے سے لوگوں کا جو مزاج پہلے ڈبل مائنڈڈ تھے نا, ان کا ایک ہی مائنڈ بن گیا. آپ لوگ ظالم ہو, آپ ظلم کرتے ہو, اپنے عوام کو مارتے ہو. مت کرو ایسا, نہیں کرو ایسا, وقت گزر جائے گا. نفرت پلس نفرت ایکول ٹو نفرت. آپ کب تک اس چیز کو سنبھال سکیں گے, برداشت کریں گے؟ صبر کا پیمانہ لبریز ہو جائے گا. ایسے نہیں کریں, یہ ظلم ہے, یہ زیادتی ہے, یہ ناانصافی ہے. باز آ جائیں. یہ آپ کے ہیں, آپ ان کے ہیں, یہ ملک آپ کا ہے, یہ سب کا ہے, یہ عوام ہے, یہ انسان ہیں, یہ اشرف المخلوقات ہیں. یہاں پہ ایسے نہیں ہونا چاہیے. اگر آپ کو یہ ساری خواہشیں پوری کرنی ہے تو ایک الگ ریاست بنا لیں, اپنا اور نظام لے لیں, یہ خود سے اپنے عہدے لگائیں, خود ترقیاں پائیں, کسی سویلین کو مت پوچھیں, اپنا ایک پورا سٹرکچر بنا لیں, اپنا بجٹ طے کر لیں. ہمیں نہیں چھیڑیں. یہ پاکستان کے عوام کو, جمہوریت کو, ریاست کو, یہ پارلیمنٹ کو, یہ سیاستدانوں کو مت ایسے کریں. اپنا نظام الگ کر لیں, ایک نیا آئین تشکیل دیں اپنے بارے میں, جس میں آپ کی حدود اور قیود کا تعین ہو جائے. ورنہ یہ زیادتی ہے, انسانوں کے ساتھ ایسے نہیں ہونا چاہیے. شیر افضل مروت صاحب پھر سے مشکل میں آئے ہیں. مشکل کی نوعیت ایسی ہے کہ شیر افضل مروت صاحب کے اوپر جب وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ تھے, اس دور میں وہ کسی اتھارٹی کے سوسائٹی تھی یا جو بھی تھی, میں نے ان سے شیر افضل مروت کے انٹرویو میں سوال بھی کیا تھا, تو میں نے کہا تھا آپ نے کرپشن کی اور کروڑوں روپے کی کرپشن کی ہے, جس کے نتیجے میں آپ نے فارم ہاؤس بنایا. کی ہوگی کرپشن, مجھے بھی لگتا ہے انہوں نے کرپشن کی ہوگی, لیکن اتنا پرانا کیس آج آپ کو یاد کیوں آئی؟ اس کیس کا آپ ٹرائل کریں گے, کچھ آپ کے پاس ثبوت آئیں گے, کچھ وعدہ معاف گواہ آ جائیں گے, پتہ نہیں کہاں سے کہاں بات چلی جائے گی. لیکن گیرا تنگ ہو رہا ہے. یہاں لوگوں کی زندگیاں جا سکتی ہیں, یہاں کیس بن سکتے ہیں, یہاں لوگ اغوا ہو سکتے ہیں, یہاں کچھ بھی ہو سکتا ہے. لیکن لوگوں ڈٹ جاؤ, اپنی بات کے اوپر قائم رہو. وہ آپ پیدا ہی مرنے کے لیے ہوئے, پھر ڈر کس بات کا؟ جب روحیں بن گئیں, آپ ماں کے کوکھ سے آپ نے جنم لے لیا, زمین پہ آ گئے, اور اس کے بعد اور کچھ نہیں ہے. آپ نے مرنا ہے اور پھر آگے اصل زندگی آنی ہے. ٹھہر جائیں, قیام کریں, اس ظلم کے خلاف بول اٹھیں, ورنہ آپ کا کچمر اسی طرح سے نکلتا رہے گا. آپ دیکھتے ہیں شیر افضل مروت کے ساتھ اور کیا کیا ہوتا ہے. پرویز الہی کی عمران خان سے محبت, کہا میرے ساتھ کسی نے مذاکرات کے لیے کوئی نہیں آیا. کیوں آئے گا؟
میں عمران خان کے ساتھ تھا، عمران خان کے ساتھ ہوں، وہ جو کہے گا میں اسی بات کے اوپر عمل کروں گا، مجھے کسی سے مذاکرات کرنے بات کرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ اور آگے مزید بھی شیخ صاحب کو کیا مدد چاہیے، وہ کیوں پرویز الہی سے ملے، اگلے ایپیسوڈ میں ان چیزوں کے اوپر بات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا، اپنا فیڈ بیک دیجیے گا، پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔ آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ۔